سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو خاصی زیادہ عمر ہو جانے کے بعد اللہ نے بیٹا عطا کیا یعنی اولاد نہیں ہوتی اس عمر میں اللہ نے اولاد عطا کی اور جب اولاد دے دی اور عزیز ترین بیٹا جس سے کمال درجے کی محبت تھی سیدنا اسماعیل علیہ السلام جس کو اللہ ہر و عزت نے حضور نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا جد امجد بنانا تھا اندازہ فرمائیے کہ ابراہیم علیہ السلام جن کی نگاہ ان کی پشت میں سے نور مصطفی کی نسل کو دیکھ رہی تھی کتنے پیار کرتے ہوں گے حضرت اسماعیل کے ساتھ پھر بڑھاپے میں بیٹا ملے پھر ایسا بیٹا ملے کہ جو نبی آخر و زمان کا دادا بننے والا ہو کتنی محبت ہوگی پھر حضرت حاجرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے محبت بہت بڑی آزمائش زندگی میں دوسری یہ آئی کہ جب بیٹا ہو گیا تو آزمائش آئی کہ ابراہیم اب اس عزیز بیوی کو اپنی محبوب بیوی کو اور محبوب بیٹے کو گھر سے جدا کر دے اور بے آب و گیا ہر ریگستان میں جہاں نہ سائے کے لیے درخت ملے نہ گونٹ بھر بھرنے کے لیے پانی ملے جہاں نہ میل ملاب کے لیے آبادی ملے اور نہ کھانے پینے کا ساز و سامان ملے جہاں زندگی کی آسائشیں تو درکنار ضرورتیں اور حاجتیں بھی میسر نہ ہو سکے اس بیابان میں جا کر اس معصوم بچی اور بیوی کو چھوڑ دیں اب کتنی بڑی آزمائش کی بات کوئی چھوٹا بچہ اور اس کی عزیز ماں کوئی شخص اس حالت میں چھوڑ کے آنے پر تیار ہوتا سیدنا ابراہیم علیہ السلام کو جب یہ حکم ملا تو بغیر تعمل کے اپنی زوجہ محترمہ اور اپنے عزیز اور محبوب بیٹے سید اسماعیل علیہ السلام کو لے کر اس وادی میں چلے گئے اس بیابا میں چلے گئے کہ جو بیابا بعد میں مکہ شہر کی صورت میں آباد ہونے والا تھا اور اس وقت وہاں کوئی نام و نشان آبادی کا نہ تھا وہاں جا کے انہیں آباد کر دیا چھوڑ دیا نہ رہنے کو گھر ہے نہ گزر بسر کے حالات وہاں چھوڑ دیا اور چھوڑا اس جگہ کہ جہاں کعبہ معظمہ تعمیر ہونے والا تھا اور یہ کعبہ معظمہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام نے ہی تعمیر نہیں کیا بلکہ مدتوں سے تعمیر ہو چکا تھا اس کائنات میں اور صفحہ ہستی میں اللہ کا قدیم ترین گھر جو عبادت کے لیے تعمیر کیا گیا حضرت ابراہیم علیہ السلام سے بھی ہزاروں برس پہلے وہ یہی کعبہ تھا مرور زمانہ کے ساتھ ساتھ سیلاب آئے طوفان آئے حالات بدلے کعبہ کی دیواریں گر گئیں یہاں تک کہ بنیادیں بھی منہدم ہو گئیں اوپر مٹی آ گئی اور کسی کو کچھ خبر نہ رہی کہ یہ جگہ اللہ کے گھر کی یعنی کعبہ المعظمہ کی اس کے قریب جا کے اپنی ضروریت کو چھوڑ دی اور اللہ ہر بلیزت کی بارگاہ میں اس آزمائش پر پورا اترنے کے بعد التجا کی ربنا انی اسکن تم ضروری اے ہمارے رب میں نے اپنی ذریت یعنی اپنی نسل اور اپنی اہل و عیال میں سے کچھ لوگوں کو تیرے حکم کے مطابق ایک ایسے بیابا میں جا کر چھوڑ دیا ہے کہ جہاں نہ کوئی زراعت ہے نہ زراعت کا سامان ہے اور چھوڑا تیرے بزرگی والے گھر کے قریب اور چھوڑ کے واپس چلے آئے